मैंने एक साबिक सेक्रेटरी कैबिनेट सेक्रेटरी से बात की कि कैसे होता है। उनका एक कहना था कि एफबीआर के नीचे एक पेपरा रूल्स के तहत एक फर्म हायर होती है जो इवैल्यूएशन करती है हर उस चीज की जो तोशाखाना में आती है। सो ये दुकानदारों से मेरा ख्याल है इस तरह नहीं होता, एक कानूनी प्रोसेस है उसका जिसके जरिए होता, लेकिन चेक कर लीजिएगा। मैं आपको बता देता हूँ, वो बिल्कुल होता है, वो एक बेसिक उनका चेक होता है, लेकिन फिर उनको वो फिर सरकारी तरीका फिर वो कॉल भी करके लोगों से चेक करते हैं कि जी ये क्या है। फॉर एग्जाम्पल इस वक्त अगर एक रोलेक्स डेटोना आपको इतनी की मिल रही है, लेकिन मार्केट में उसका रेट टेक्निकली इस वक्त कोरोना के बाद कितना ऊंचा चला जाता है, तो वो एक और बात हो जाती है। तो इसलिए उसमें एक करेक्शन आती है जो एक्चुअल प्राइस होती है। बहरहाल इसमें पॉइंट ये है कि इसमें एक ही चीज है कि जी एक उमर फारूक साहब हैं जो नॉर्वे से अपनी नेशनैलिटी खुद उनने गिव अप की क्योंकि उनने नॉर्वे का सबसे बड़ा बैंक स्कैम किया। एक उनकी क्रेडिबिलिटी का खाली मैं आपको बता रहा हूँ कि ये वो इंसान है जो नॉर्वे का ऑन रिकॉर्ड गूगल पे उनकी सबसे बड़ा स्कैम जो सर मैंने आपकी बात मान ली, वो बड़ा 2 नंबर आदमी है, लेकिन देखिए एक फैक्ट बता रहा है। जुल्फी बुखारी साहब मेरी बात सुनिए, वो एक फैक्ट बता रहा है, आपको फैक्ट चैलेंज करना पड़ेगा और काउंटर फैक्ट देना पड़ेगा ना, है ना? मैं आपको फैक्ट दे रहा हूँ, फैक्ट सिंपल सा ये है कि घड़ी जो खरीदी गई, ठीक है, 5 करोड़ 10 लाख पे जो खान साहब के टैक्स रिकॉर्ड्स पे भी है, यही घड़ी ये जो शफीक साहब के जो ने नाम लिए इनको बेची गई। ठीक, तो जो ही घड़ी बेची गई, मुझे कोई अक्लमंद बंदा समझा दे कि फिर उमर फारूक साहब के पास क्यों फरा बीबी जाके खरीद के वापस, क्या उन्हें डीलर से घड़ी खरीद के वापस इनके पास दुबई लेके गई है $2 मिलियन बेचने के लिए, जब घड़ी आपके हाथ से चली गई है, पैसे खान साहब को मिल गए हैं। अब घड़ी चली गई एक डीलर के पास, डीलर ने चाहे इस्लामाबाद में भी बेचने की कोशिश की हो, दुबई में भी बेचने की कोशिश की हो, दुनिया भर में भी बेचने की कोशिश की हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो उसका मसला है। दूसरी चीज इस पे आती है, अब मैं आपको भेज भी सकता हूं आपके फोन पे, तो आप अपने चैनल पे चला भी दें कि 2019 का इंस्टाग्राम पोस्ट है एक दुकान का विच इज कॉल्ड स्टाइल। जी मैं दिखा देता हूं आपको स्क्रीन पर, स्टाइल वॉचेस के नाम से। जी हाँ, स्टाइल वॉचेस या समथिंग लाइक दिस, स्टाइल आउट वॉचेस का नाम से 2019 पे उनके पास भी ये घड़ी आई है बिकने के लिए। तो इस डीलर ने, शफीक साहब जो है, उन्हें जाहिर बात है उनका कारोबार और उन्हें आगे लोगों को दी होगी बेचने के लिए। अब उमर फारूक साहब या कोई और जाके उनसे खरीद लिए जो 2019 में उनकी घड़ी बिकी है, उनसे 2019 में उस डीलरशिप से, अगर उसने उस डीलरशिप से, जो बाय द वे मुझे पता चला कि $250,000 की रफली बिकी है, उसकी भी कॉन्फर्मेशन अभी मैं कोशिश कर रहा हूँ 1-2 दिन में आ जाए। तो अगर $250,000 की फर्ज करें उन्होंने खरीदी हुई हो और 3 साल बाद वो अभी आए और बोले कि जी मैंने $2 मिलियन की खरीदी है, तो इसका तो कोई कुछ नहीं कर सकता ना। इल्जाम वो कह रहे हैं कि 2 मिलियन की खरीदी है, रसीद उनके पास एक है नहीं, ऊपर से सर लेकिन इसमें एक सवाल जो बार बार उठाया जा रहा है, ये तो आप चलें $2-2.5 लाख की हमें रसीद दिखा दीजिएगा अगर ये घड़ी बिकी है, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि घड़ी इस्लामाबाद में बिकी है। और एक फैक्ट जो चैलेंज हो रहा है बार बार, कम से कम इस्लामाबाद की गप में भी यही चैलेंज हो रहा है, इस रसीद के तहत भी हो रहा है, और वो ट्वीट्स जो पहले की गई आज से पहले जून में कि घड़ी इस्लामाबाद में 5 करोड़ जितने की भी बेची, 5-10 हो, किसी ने कट रखा या नहीं रखा। एक चीज ये है कि घड़ी फरा बीबी या तो इस्लामाबाद की मार्केट से लेकर उनके पास गई हैं या वो कभी भी उनके पास नहीं गई। सो ये साबित तो उमर फारूक साहब को करना पड़ेगा कि फरा गुजर साहिबा उनके पास आई है या नहीं। काशिफ भाई, फरा का इसमें आता कब है जब डीलर खुद शफीक को FIA ने उठाया हुआ था। जी वो FIA 6 इसी वजह से वो दुबई चले गए हैं, वो दुबई चले गए हैं। तो फरा मुझे देखें, फरा का मैं 1 सेकंड के लिए भी डिफेंड भी अगर मैं ना कर रहा हूं, आप मुझे बताएं कि फरा का पॉइंट कब होगा उसको, उसकी एंट्री का, कि जब डीलर ने खरीद के एक, आप कह सकते हैं स्लाइटली लोअर प्राइस, फिर आगे वो जाके 6 या 7 करोड़ के बेचते, वो उसका मसला है। तो फरा की एंट्री कहाँ आती है इसमें, मुझे कोई ये तो उमर फारूक साहब ने साबित करना है। दैट्स व्हाट आई एम सेइंग। नहीं, उमर फारूक साहब उसको साबित नहीं कर सकते क्योंकि वो एक दुनिया की सबसे सेफ सिटी में रहते हैं और उनके ऑफिस में अपेरेंटली $2 मिलियन की डील होती जा रही है, जहां ने एक वैल्यूएशन भी, बिल्कुल ठीक, जब उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है 15 अक्टूबर की, उन्होंने वैल्यूएशन भी निकाल ली है और वो भी मैंने पता लगा लिया है, वो भी दुकान किसी ओवैस मर्चेंट की है, दोस्त की,
ٹھیک ہے، تو مطلب ہے کہ یہ اتنا بڑا فنی سا نے سرکس بنایا ہوا ہے. تو ویسے اویس مرچنٹ کے پاس ایک انویسٹر ہے پاکستانی. میں آپ کو ہیرس سے ویلیویشن لے لیں گھڑی کی، اور انہیں 2 ملین کی کیش ڈیل کی. ان کے پاس کوئی سی سی ٹی وی انہیں نہیں رکھا، کوئی انہیں سائن رسیٹ نہیں رکھی، کوئی انہیں تصویر نہیں لی. ٹھیک سر، آگے کی سوال پوچھ سن لیں. اب 2-4 سوال آگے بھی ہیں. ایک تو میں ایک اوپن اینڈڈ اسٹیٹمنٹ چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ اویس مرچنٹ صاحب کے ساتھ گھڑیوں کی ایک انویسٹر ہیں، وہ ایک پاکستانی سیاستدان ہیں بڑے اہم، ان کے صاحبزادے ہیں. یہ اگر چیک کرتے ہیں، میں آپ کو بتاؤں گا کسی دن کہ وہ کون ہے، ذرا میں اس کو ریکنفرم کر لوں ان کا نام. لیکن پین پر 1450 ہیرے لگے ہوئے ہیں جو رپورٹ آئی ہے، 1450، اور اس کو 15 لاکھ روپے میں بیچا گیا ہے. اٹ جسٹ لکس ڈاجی. آئی مین 1500 ہیرے یا 1450 ہیرے، ہاؤ وڈ یو ایکسپلین دیٹ؟ اس کو کس طرح ایکسپلین کریں؟ نہیں، کس کو بیچا گیا؟ یہ 15 لاکھ روپے کی اس کی پرائس ہوئی ہے. 1450 جو کمپنی ہے وہ کہتی ہے 1450 ہیرے ہیں اس کے اندر، 500 روپے فی، جو کہ 500 روپے چیز کی آپ بات کر رہے ہیں جو پین ہے اس سیٹ کے اندر. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، پین کی کوئی ریسیل ویلیو نہیں ہوتی اس پہ جو بھی ڈائمنڈ لگے ہوئے ہیں. یہ آپ کہیں بھی جا کے چیک وہ ڈائمنڈ کی تو ہوتی ہے نا بردر؟ نہیں، ڈائمنڈ کی ہوتی ہیں، لیکن کاشف بھائی میں آپ کے اگر پین کے اوپر سکیٹرڈ ڈائمنڈ لگا دوں کچھ 20 کروڑ کے بھی، لیکن وہ سکیٹرڈ ان کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. جب وہ بائنڈنگ ہوتے ہیں ایک سٹون کے اندر، اس کی اہمیت ہوتی ہے. اتنی سکیٹرڈ کی کوئی ہوتی نہیں ہے. تو اٹس امپاسبل کہ میں اور آپ ویلیویشن لگائیں. میں آپ کو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ گراف ایک ریپیوٹیبل بہت پرانی ڈائمنڈ کی کمپنی ہے. ٹھیک ہے، واچ میکر تو اتنا بڑا ہے نہیں، لیکن ڈائمنڈ کی کمپنی ہے. اس کی بوٹیک دبئی میں شاید آئی تھنک اگر میں منیمم بولوں تو شاید 3 ہوں گی. ٹھیک ہے، ابھی میں نے لندن سے بھی پوچھا ہے. اس سیٹ کو سیدھا آپ گراف کو دے دیں اور بولے ویلیویشن دے دیں اس کی، یا اس کی ویلیویشن کرانی چاہیے. ویسے اب جب کہ عمر فاروق کے پاس ہے یہ گھڑی، اس کی ایک انڈیپینڈنٹ ویلیویشن کرا لیں، پین کی بھی اور گھڑی کی بھی، اور دیکھ لیں کہ اس کی پرائس کیا ہے. عمر فاروق دبئی میں رہتا ہے اور جا کے ویلیویشن کرائی اویس مرچنٹ کی ایک 2 کارنر شاپ آپ کہہ سکتے ہیں، چھوٹی سی 2 ٹکے کی دکان سے. گراف کی وہاں بوٹیک خود دبئی مال یا ایمریٹس مال میں پڑی ہوئی ہے. خود اسی سیٹ وہاں لے کے جا کے تصویر اپنی دکھا کے کہ جی یہ اتنی ہے، تو کریڈیبلٹی آ جاتی نا، کریڈیبلٹی آ جاتی ہے. یہ چلیں ایک اور چیز ہو گئی کہ اس کی ایویلیوشن وہاں کرانی چاہیے. میرا ایک آخری سوال اس پر اور ہے، یہ آپ کو جواب دینے پڑیں گے کہ بیچنے گھڑی کون گیا. ظاہر ہے کوئی تو گیا ہوگا فزیکلی گھڑی لے کر، یا وہ تو پی ایم ہاؤس نہیں آ سکتا. یہ آپ بتا سکتے ہیں کہ شفیق کے ساتھ ڈیل کس نے کی ہے؟ مجھے ایگزیکٹلی پتہ نہیں ہے کہ کس نے کی. چلیں یہ بھی آپ کو پیسے کیش آئے تھے یا اکاؤنٹ میں آئے تھے، یہ پتا آپ کو؟ مجھے نہیں پتا، لیکن جینوئنلی لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ 100% ہے یا نہیں. لیکن جو بھی توشہ خانہ یا ایسی کوئی ڈیلنگز ہوتی ہیں، ایم ایس سی کرتا ہے، پرائم منسٹر کا ایم ایس کرتا ہے. پرائم منسٹر خود تو بیٹھ کے نہیں کرتا. ٹھیک، ایم ایس کر. اچھا ٹھیک ہے. پیسے، ایک الزام یہ ہے کہ پیسے چیزیں بیچنے کے بعد جمع کرائے گئے توشہ خانہ میں. دیکھیں یہ ویسا ہی الزام ہے کہ $2 ملین کا خریدا ہے. تو الزام اگر کوئی ہو جو الزام لگا رہا ہے وہ آ کے بتا دے کہ یہ صحیح ہے یہ غلط. اب وہ الزام لگا رہا ہے کہ $2 ملین میں اس نے فرق سے خریدا ہے، لیکن اس کے پاس ایک کوئی چیز نہیں ہے دکھانے کے لیے کہ فرق سے اس کی کبھی زندگی میں ملاقات یا بات یا کوئی نیگوشیشن بھی ہوئی. مطلب اتنا بڑا بزنس مین $2 ملین اپنے کیش سے نکال رہے بغیر کسی جھجک کے اور بغیر کسی فوٹو کے، سائن رسیٹ کے، سی سی ٹی وی کیمرہ جو ہر، آپ کو بھی پتہ ہے ہر آفس بلڈنگ دبئی میں سی سی ٹی وی کیمرہ ہوتا ہے. اچھا اس کو آپ دیکھیں، ایک بڑا سٹینڈرڈ رول ہے آخر میں، یو کے میں آپ اس کو کر رہے ہیں ڈیفیمیشن کا کیس، دبئی میں بھی کر رہے ہیں. ظاہر ہے اگر کر دیں گے تو آپ کو بھی اپنے پروفز دینے پڑیں گے، دوسری سائڈ اپنے پروفز دے گی. سو اس کے اندر کافی سارا کچھ سامنے آ جائے گا. لیکن آپ نے کہا کہ بائر محمد شفیق ہے، اسلام آباد میں گھڑی بیچی گئی، کیش یا بینک اکاؤنٹ آپ کو نہیں پتا، رسیدیں یو ڈونٹ نو، کون لے کر گیا آپ بیچنے کے لیے، یو سے یو ڈونٹ نو. بینک اکاؤنٹ کون سے نہیں پتا جی. میں نے کہا یہ پیسے کیش لیے گئے یا بینک اکاؤنٹ میں لیے گئے، آپ نے کہا مجھے نہیں پتا. بینک اکاؤنٹ میں خان صاحب نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے کیپٹل گینز ٹیکس اس پہ دیا گیا. کیا بات ہم میں آپ سے پوچھا، آپ نے جو جواب دیا میں نے وہ کہہ دیا، ورنہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پیسے بینک اکاؤنٹ میں آئے اور اس پر کیپٹل گین ٹیکس دیا ہوا ہے. اس پہ کیپٹل گینز ٹیکس ہے، ان کے ڈکلیئرڈ ہے ان کے اکاؤنٹس کے اندر، اس میں دو رائے نہیں. اور جہاں تک ڈیفیمیشن کی بات ہے، ڈیفیمیشن اس چیز پہ ہوتی ہے جو آپ کے اوپر الزام لگایا گیا ہو.
الزام یہ ثابت کرنے کے لیے ہمیں کچھ زیادہ کرنا نہیں ہوگا. آپ نے تو خالی ان کو کہنا ہے کہ ثابت کریں. ہاں وہ آپ نے تو ان کے اوپر یہ ثابت کرے اور وہ جھوٹ نکلائے گا، ڈیفیمیشن ہماری جیت ہوگی. ٹھیک ہو گیا.